सायरा इस टाइम हमारे साथ मौजूद है, जो पिछले 1.5 साल से महविश नामी खातून के घर मुलाजमा के तौर पर काम कर रही थी। ऐसा क्या हुआ कि सायरा की बेशुमार वीडियोस बनाई गई जो कि महविश के पास थी, और सायरा को मुलाजमत के बहाने कहां कहां किस किस के पास भेजा जाता था। सायरा से पूछते हैं, लेकिन उससे पहले महविश के बारे में बताती चलूँ। ये वो खातून है जिसके ऊपर इससे पहले भी मुतअद्दिद बार इल्ज़ामात लगाए गए। कभी पुलिस की वर्दी का बेजा इस्तेमाल किया गया, कभी लोगों को ब्लैकमेल किया गया, किसी पोस्ट पर ना होते हुए भी लोगों को ये बताया गया कि मैं एक पुलिस ऑफिसर हूँ, और उस वजह से लोगों को ब्लैकमेल करती थी। वो मामला अब इस हद तक बढ़ गए कि अब लोगों की प्रॉपर्टीज़ पर कब्जा, लड़कियों के साथ इस तरह के काम करवाना इसका काम बन चुका है। ऐसा इल्ज़ामात है इस फैमिली का, जो कि सायरा भी हमारे साथ मौजूद है। इसके अलावा और बेशुमार ऐसी लड़कियां हैं जिन्होंने महविश के घर में मुलाजमा के तौर पर काम किया, और वो सब जो है वो इसी इल्ज़ाम की जद में है, इसी चीज़ की जद में है कि हमारे साथ ये सब कुछ किया गया। सायरा से बात करते हैं। कब से थी सायरा? 1.5 साल से। इसको पास कर लो, यहाँ पे रखना है आपने, ठीक है। 1.5 साल से महविश के घर में काम कर रही। जी। महविश को जानते थे पहले से? नहीं, वो हमारे पास एक पहली थी, उस पर हम काम करते थे। तो महविश ने वो पहली खरीदी थी। अच्छा। मैडम महविश ने वो पहले खरीदी थी, तो तब ना हमारे घर में कुछ मामलात बन चुके, तो जिसके लिए हमारे घर में ना कोई खर्चा वगैरह नहीं था चलाने के लिए, कुछ अच्छा। घर चलाने के लिए कुछ भी नहीं था। तो मैडम महविश ने ये बोला कि आंटी ये अपनी बेटी मुझे दे दे काम काज करने के लिए, तो 30,000 सैलरी दूंगी। अच्छा। तो मेरी अम्मी ने कहा ठीक है आप ले जाओ, मैं इसको छोड़ देती हूँ, तो चलो हमारे कुछ घर का इंतजाम चल जाएगा। तो मैडम महविश मुझे लेगी, जब लेके चली कहाँ गई। की रहायशी हो आप? मैं 43 चौक की। अच्छा। 43 चौक की रहायशी हूँ। मैडम महविश के साथ जब मैं चली गई, तो तब 1 हफ्ते ही अभी हुआ है, तब मुझे ना प्यार से रखने लग पड़ी, पिज़्ज़ा बर्गर वगैरह इस तरह की चीज़ें खिलाने पिलाने लग पड़ी। तो जब 1 हफ्ता गुजरा है, तो मुझसे ना गंदी गंदी बातें करने लग पड़ी कि इस तरह तुम कर सकती हो मेरे शोहर के साथ या किसी और के साथ। तो मैंने कहा नहीं मैडम, हम इज़्ज़तदार लोग हैं, चाहे हम गरीब हैं लेकिन इज़्ज़तदार लोग हैं। महविश का शोहर भी वहीं पर होता था? महविश का शोहर, महविश के असल में 3 शोहर हैं। 3 शोहर हैं मैडम महविश के। तीनों एक साथ रहते हैं? नहीं, अलग अलग रहते हैं। अच्छा। पहले का नाम शकील एक औरत है। के 3 शोहर कैसे हो सकते हैं? पहले का नाम शकील है। अच्छा। दूसरे का नाम वकार शाह है। अच्छा। और तीसरे का नाम जो है वो मुझे नहीं आता क्या उसका नाम है, ठीक है, वो भी अलग है। लेकिन 3 शोहर, एक बीवी, एक औरत के 3 शोहर कैसे हो सकते हैं? ये नहीं पता, क्योंकि उसने मेरे आने से पहले शादियाँ की हुई थी। सबके साथ की हुई थी? हाँ, सबके रखा हुआ है? साथ, सबको रखा हुआ है। अच्छा। तो मैडम महविश ने मुझसे ना 1 हफ्ता भी मुझे उधर हुआ है गई को, तो ये बातें करना महविश के पड़ी। साथ कौन सा शोहर रहता था? वकार शाह भी रहता है। वकार शाह। उसके जी। बच्चे हैं? उसके बच्चे, उसके अंदर से एक बेटी है। वैसे महविश के कितने बच्चे हैं? 5 बच्चे हैं, कुल मिला के 5 बच्चे हैं। अपने साथ उसने कितने बच्चों को रखा हुआ है? अपने साथ सिर्फ एक बेटे को, छोटे को। अच्छा। ये आपको यकीन है कि जो बाकी के 4 है वो उसी के बच्चे हैं? हाँ, उसी के हैं ये। उसी के बच्चे हैं। जी। वो अलग अलग? जी, 2 हॉस्टल है। उन शोहर के साथ उसकी अलैदगी हो गई, उसके बाद उसने दूसरा फिर तीसरा किया हो? कहती तो यही है, लेकिन नहीं, उधर भी आती जाती है, सोती बैठती है, सब कुछ उसके साथ भी करती है, तीनों के साथ करती है मतलब ये। अच्छा, ठीक है। तो मुझे कहने लगी कि तुम मेरे शोहर के साथ ये काम करो। मैंने इनको मना किया। फिर मुझे बोतल के अंदर किसी चीज़ के अंदर इसने नशीली कुछ चीज़ दी कि जिससे ना मुझे नशा हो जाए। फिर अपने शोहर के पास ले गई, उसने मेरे साथ बहुत बुरा, बहुत गंदा बिहेव किया, बहुत बेड़ियों वाला बिहेव किया, कपड़े सारे उतरे हैं मेरे। तो उसने वो किया, इसने वीडियो बनाई बहुत ज़्यादा। जब मैं होश में, इसने मुझे वीडियो दिखाई, कहती है अगर तुमने ये काम ना किया मेरे साथ मिलके, तो ये तुम्हारी सारी वीडियो जो से अपलोड कर दूंगी, सबको दिखाऊंगी, तुम्हारे भाइयों को भी दिखाऊंगी। आपको 1 हफ्ता हुआ था बस? उस वक्त अभी मुझे 1 हफ्ता हुआ था। तो मैं इसकी बातों में आने लग पड़ी। ये मुझे नशे की हालत में इस तरह करवाती थी, बहुत बुरे बुरे काम। पहली बार नशा दिया होगा ना? पहली बार नशा दिया था, तो उसके बाद मुझे ब्लैकमेल करने लग पड़ी। वो वीडियो दिखा के ब्लैकमेल करने लग पड़ी। फिर जिसके साथ इसने ये गलत काम मेरे करवाए, उसके साथ इसने मेरी वीडियो बनाई। फिर इसने मुझे आइस के नशे में। पता होता था कि आपकी वीडियो बन रही है? ये मुझे नहीं था पता, क्योंकि इसने बाद में बताया था। पहले जब इसने बनाई थी ना पहली दफ़ा, तब उसने मुझे दिखाई थी, उसके बाद ये मुझे नहीं थी दिखाई। आपको कैसे पता आपकी वीडियोस बनी? तो मुझे इसलिए पता चला जब ये 3-4 माह हो चुके हैं इस बात को कि मैंने मैडम महविश के साथ झगड़ा डालना शुरू कर दिया। मैंने कहा मैडम हमसे ये काम नहीं होता। इसने फिर मुझे सारी वीडियो दिखाई, कम से कम 10-15 वीडियो होंगी इसके पास मेरी। उस फ़ोन के अंदर, ठीक है। इसने मुझे दिखाई, कहती है तेरे घर
والوں کو دکھا دوں گی, اس طرح کر دوں گی, سب کچھ کر دوں گی, تیرے بھائیوں کو بھی مار دوں گی. بہت زیادہ بلیک میل کرنے لگ پڑی. اس دوران اپنے گھر والوں سے ملتی رہی ہو؟ وہ مجھے گھر والوں سے ملاتی ہی نہیں تھی. 1.5 سال میں ایک بار بھی ملاقات 2 نہیں ہوئی؟ دفعہ ملاقات ہوئی اور مجھے اس نے دھمکیاں لگائی کہ تم نے گھر جانے کا فیصلہ کیا یا ان کے ساتھ کوئی بات کی تو تمہیں مار دوں گی. اسی دوران جب میں نے اس کا آپ نے کہنا, اپنے جب گھر والوں سے ملاقات ہوئی ہے 1 سے 2 بار, کیوں نہیں کسی کو بتایا, کسی بہن کو, بھائی کو, والدہ کو, والد کو؟ کیونکہ یہ میرے پاس بیٹھتی تھی تب. اچھا, ملاقات اس کی موجودگی میں ہاں, ہوتی اس تھی. کی ٹھیک ہے. موجودگی میں ہوتی تھی. یہ میری طرف گوڑیاں بڑھ بڑھ دیکھتی تھی. پسٹل اس کے پاس ہوتا تھا, چادر کے نیچے یہ پسٹل رکھتی تھی. آئس کے نشے پہ مجھے لگا دیا. وہ ویڈیو دکھا دیا, کس نے مجھے آئس کے نشے پہ لگا دیا. میں آئس بھی پینا لگ پڑی, پھر شراب پینے لگ پڑی. کافی مطلب اس نے کافی مجھ سے یہ حرکتیں گندی گندی کروائی. ایسا ایسا اس نے میری ویڈیو بنائی, بڑا کچھ اس نے کیا. پھر مجھے مارتی بھی رہی. میں نے کچھ بھی نہیں گھر والوں کو کہا. پھر ایک دن ایسا ہوا کہ ایک لاہور سے پولیس والا آیا تھا. کہتی ہے اس کے ساتھ یہ کام کرو, اس کو خوش کرو. اس کو خوش کرو. میں کہا میڈم اس طرح مت کرے, آپ نے پہلے بھی بڑا کچھ میرے ساتھ کر دیا لیکن اس طرح مت کرے. اس کے ہاتھ میں پسٹل تھا, اس نے چیمبر چالا اور میرے ہاتھ کے اوپر گولی اسی ٹائم چلا دی. پولیس والے نہیں میڈم مہوش نے, یہ ہاتھ کے اوپر میرے اسی ٹائم گولی چلا دی, گولی لگی ہوئی ہے. پھر جب میڈم مہوش مجھے ہاسپٹل لے گئی ہے, نواز شریف ہاسپٹل لے گئی ہے, سارے راستے یہ کہتی گئی ہے کہ تم نے یہ نہیں کہنا کہ مجھے فائر لگا ہے, تم نے یہ کہنا ہے کہ جو سا برف والا سوا ہوتا ہے نا وہ وجہ ہے. اگر تم نے یہ نہ کہا تو پورے ہاسپٹل والے تجھے وہاں سے جوتیاں مار کے نکالیں گے یہ ویڈیو کی وجہ سے. میں آگے سے چپ کر گئی. تب واپسی پہ جب آئی تب بھی میں جا کے ہاسپٹل میں یہی کہا کہ میرے ہاتھ پہ سوا بجا ہے. ٹھیک ہے, ڈاکٹروں نے بھی مجھ سے بڑی دفعہ پوچھا کہ کیا ہوا ہے, لیکن میں نے کہا مجھے میرے ہاتھ پہ سوا بجا ہے. ٹانکے لگ کے گھر آئے واپس. صرف یہ ایک بار انکار کیا تھا, ایک بار انکار کیا تھا. پولیس والے کے ساتھ یہ سب, پولیس والے کے ساتھ میں نہیں کروں گی. پھر میں ادھر سے جب واپس آئی, نشے کی انہوں نے گولیاں دی تھی کہ مطلب تکلیف نہ ہو, یہ نشے کی حالت میں سوئی رہے. اس نے شاید کہا تھا, یہ نہیں پتا. پھر اس نے پولیس والے کو کہا کہ اسی حالت میں اس کے ساتھ جو کرنا ہے تم کر سکتے ہو. گولی کی حالت میں لگی میں, اس نے میرے ساتھ اتنا ظلم کروایا. میں اپنے گھر والوں کو بھی نہیں تھی کچھ کہہ سکتی. کیونکہ مجھے ویڈیو کے وہ تانے دیتی تھی, کہتی ہے میں سب کو دکھا دوں گی, یہ سب کو دکھا دوں گی. پھر ایک دن ایسا آیا کہ ایک لڑکا آیا جس کا نام عمر شیخ ہے, وہ آیا ادھر اپنی جگہ بیچنے کے لیے. اس نے نا 2 لڑکیاں عمر شیخ کو کہا کہ یہ 2 لڑکیاں میرے پاس کام کرتی ہیں, ان دونوں میں سے دیکھو کس کے ساتھ تمہیں شادی کرنی ہے, تمہاری تو ڈیورس ہو چکی ہے. اس نے کہا چاچی آپ خود دیکھ لو. ٹھیک ہے, بعد میں اس لڑکے نے دیکھا کہ کسی اور لڑکی کے ساتھ اس کا تعلق ہے. اس کے پاس آپ کے علاوہ اور بھی لڑکیاں تھیں؟ کافی زیادہ ہے اس کے پاس ابھی بھی, اور وہاں پر یہی کام چل رہا ہوتا ہے؟ یہی کام چل رہا ہے, ساتھ سے پراپرٹی کا کام شیئر کیا ہوا ہے. اگر یہ کہیں پر بھیجتی بھی تھی کسی کے پاس؟ بیٹی شوہر کے پاس ہی تھی, ورنہ باقی گھر میں ہی آتے تھے. پیسے بھی دے کر جاتے تھے, پیسے اس کو دے کے جاتے تھے. ہاں, یہ پیسے بھی لیتی تھی. اور خود بھی یہ آگے بندوں کے آگے پیش ہوتی ہے, مطلب اس نے فل اپنا چکلا بنایا ہوا ہے. تو لہذا ایک لڑکا آیا, اس کو کہتی ہے, اس لڑکے نے کہا کہ میں نے نا سیرا سے شادی کرنی ہے. کچھ دن گزرے تو اس نے کہا, مطلب جو آدمی آتے تھے ان کو ویڈیوز دکھاتی تھی لڑکیوں کی, پسند کرو. ہاں, پسند کرو, تصویریں دکھاتی تھی, یا اگر اس کے پاس ہیں وہ لڑکیاں تو وہ دکھا دیتی تھی کہ ان کے ساتھ جس کے ساتھ مرضی کر لو. تو لہٰذا اس لڑکی کو بھی اس نے یہی کہا تھا. اس لڑکے نے کہا ٹھیک ہے میں سیرا سے نکاح کر لیتا ہوں. میں پسند آ گئی. پھر اس نے یہ کہا کہ یہ تو بہت گندے کردار کی عورت ہے. اس نے ویڈیو دکھائی. اس لڑکے نے پھر مجھے سمجھایا یہ کیا ہے. میں نے کہا پتہ نہیں, مجھے نہیں پتا یہ کیا چیز ہے. میں اس کو بتانا نہیں تھا چاہتی. میں کہا اگر بتایا تو میری ویڈیو شیئر ہو جائیں گی, میں کہیں جو کہ نہیں رہ جاؤں گی. وہ رہا ایک موضوع, جب رہا اس نے دیکھا کہ مجھے تھپڑ پڑ رہے ہیں, میرے پہ گن کا ایشو, مطلب گن رکھ کے بات منائی جا رہی ہے. اس نے دیکھا, سوچنے لگ پڑا. پھر ایک دن ایسا آیا کہ میاں شکیل نے کال کر کے کہا کہ جو سا تو عشق لڑا رہی ہے نا, میں ادھر آ رہا ہوں, آ کے تجھے بتاتا ہوں. میاں شکیل کون ہے؟ میاں شکیل اس کا پہلا ہسبینڈ جس کے ساتھ یہ کرواتی رہی ہے. ٹھیک ہے, میں ادھر آ رہا ہوں. پاس بھی آپ جاتی رہی ہو؟ بالکل. تو میں ادھر آ رہا ہوں, لیکن لہٰذا اس نے اس لڑکے کو کہتی ہے دیکھو اس کے ساتھ اب بہت برا حال ہوگا, اس کے پیچھے سے ہٹ جاؤ. ٹھیک ہے, اس نے کہا نہیں. تو کہتی ہے میں میاں شکیل کو ادھر نہیں آنے دوں گی, اس کے پاس ہی اس کو لے جاتی ہوں. جب اس کے پاس لے کے گئی, اس نے مجھے جاتے ساری اتنی زور سے پیٹا ہے, اتنی زور سے مارا ہے کہ میرے ہاتھ کے اوپر اس نے ان چیزوں مارے ہیں, بہت زیادہ ٹھڈے مارے ہیں, تھپڑ مارے ہیں کہ میں پھر کچھ. میں جب گھر آئی میرے کپڑے پھٹے. اس لڑکے نے مجھ سے پوچھا کیا ہوا ہے. میں نے کہا کچھ بھی نہیں, تم چپ کر کے سائڈ پہ بیٹھ جاؤ, میرا آپس کا معاملہ آتا ہے. ٹھیک ہے,
میں سیدھا اندر چلی گئی. اس نے مجھے کہا کپڑے چینج کرو, میڈم نے کہا کپڑے چینج کرو, منہ ہاتھ دھو کے باہر آ جاؤ. میں نے اسی طرح ہی کیا, کپڑے چینج کے باہر. پھر اس نے لا کے اس لڑکے کو ویڈیو دکھائی, دیکھو